अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम मिशन इम्पॉसिबल नावल की 13वीं किस्त पेश करने जा रहे हैं, जिसे तहरीर किया है सैयद अली हसन गिलानी ने और पब्लिश किया है X2 पब्लिकेशंस मुल्तान ने। ये तो बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है। हम बुरी तरह फंस चुके हैं, जोसेफ ने इन सांपों पर फायर करते हुए कहा। चूंकि इमरान और कर्नल ड्रास दोनों उनको आर्डर देकर तेजी से दराड़ वाली जगह से दूर हो चुके थे, इसलिए जोसेफ ने भी अपने साथियों को तेजी से पीछे हटने को कहा। चलो एक तरफ और इन पाकिस्तानी टीम के साथ रहो, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि इमरान का नेग्रो साथी जोसेफ बहुत बहादुर और समझदार है और तरीके से अपने साथियों के साथ पीछे हट रहा है। मेजर हैरी ने अपने साथियों को मशवरा देते हुए कहा। सब तेजी से पीछे हटते हुए अब इमरान और कर्नल ड्रास वगैरह से बहुत दूर हो चुके थे। मिस्टर तनवीर, तुम और मिस्टर टाइगर, तुम अपने बास के साथ कई बार हमारे मुल्क आ चुके हो, लेकिन यहाँ सूरत हाल बहुत खौफनाक है और हमारे चीफ ने हमें आर्डर दिया है कि फिलहाल यहाँ हम दोनों ग्रुप एक दूसरे को नुकसान ना पहुंचाएं। नहीं, हम तुम यहूदी कुत्तों के साथ नहीं रह सकते जो निहत्ते फिलिस्तीनियों के दुश्मन हैं। ठीक है, हम अलग हो जाते हैं, तुम चारों जा सकते हो। तनवीर, ये मौका गुज़िश्ता वाक़यात को दोहराने और जज्बात का नहीं है, और मास्टर ने भी हमें फिलहाल इनके साथ रहने और इस भयानक मौत के ज़ख़ीरे से और इस भयानक मौत के जजीरे से निकलने के लिए इकट्ठे होने का हुक्म दिया है। इसलिए जब तक मास्टर नहीं आ जाते, हमें मिलकर इस खतरनाक जजीरे से निकलना होगा। जवाना ने तनवीर के कंधे पर हाथ रखकर कहा तो तनवीर ने खामोशी इख्तियार कर ली। न जाने इस जजीरे पर गोल्डन पावर है या नहीं, लेकिन अगर हम ज्यादा देर इस बर्फानी जजीरे पर रहे तो मौत का शिकार हो जाएंगे। इसलिए जल्दी से दरख्तों वाले इलाके चलो, वहां हमारी बहरी बोट है, मगर इस तरफ तो इंतहाई खौफनाक भेड़िए हैं। कोई मसला नहीं, मैंने इमरान के साथी जोसेफ के बारे में सुन रखा है कि ये दरिंदों की नफ्सियात समझता है, और हम एमुनिशन से दरिंदों को संभाल ही लेंगे, क्योंकि इस वक्त बस अचानक ही भेड़ियों ने हमारे साथियों पर अटैक किया था। तुम इसराइली एजेंट फिक्र ना करो, हमने भेड़ियों को बेहोश कर दिया है। ये 3 घंटे से पहले उनको होश नहीं आ सकते, लेकिन फिर भी एक दूसरे से होशियार होकर और चौंकन्ने होकर चलने लगे। लेकिन इन दोनों ग्रुपों को एक दूसरे का असली दुश्मन होने की वजह से कोई भरोसा नहीं था। तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा, कुदरत का अजीब इत्तेफाक है, दरख्तों के एरिए में भेड़िए पाए जाते हैं। जो भी है, हम सब बहुत मुश्किल में हैं। यहाँ तक कि मास्टर और मिस जूलिया भी इसराइली सेक्रेट सर्विस के चीफ कर्नल ड्रास और उसके साथी के साथ बर्फ में दराड़ पड़ने पर दूसरी सिमत चले गए हैं, और हमें भी इस मौत के जजीरे से निकलना होगा। ये इनकी खुशकिस्मती थी कि आपको उनका सामना फिर इन सख्त तरीन इलाके के सांपों से नहीं पड़ा था, और ये तेजी से चलते हुए आप फिर घने दरख्तों के एरिए में थे। घने दरख्तों में आकर उनको खूंखार भेड़ियों का तो खौफ गालिब था, लेकिन वो सर्द और वजूद को चीरने वाली खौफनाक बर्फानी हवाओं से कदरे बच गए थे। जोसेफ, लगता है हम रास्ता भूलकर किसी और सिमत आ गए हैं, यकलख्त टाइगर ने चौंक कर कहा। हाँ, लेकिन हमें चलता रहना चाहिए। साहिल के करीब पहुंचकर अपनी बोट की लोकेशन देखेंगे। मुझे एक बार फिर खूंखार भेड़ियों की बू महसूस हो रही है। वो कि मेरे अंदाजे के मुताबिक अभी हम काफी दूर हैं, लेकिन वो किसी भी लम्हे हमारी बू सूंघ सकते हैं। जोसेफ, अब तो रात का वक्त है और ये दरख्तों का एरिया तो कदरे खुली जगह है। हम यहाँ रात गुजार देते हैं। ये ना हो कि बहरी बोट की तलाश में हम रात की तारीकी में भटक कर दरिंदों का शिकार बन जाए। तो तुम्हारे ख्याल में यहाँ रात गुजारी जाए, लेकिन किस तरह? इस तरह तो हमें कैंप लगाना पड़ेगा, लेकिन हमारे कैंप तो लॉन्च में थे जो हमारे चीफ कैप्टन लीजा, इमरान और जूलिया लेकर उस जजीरे से दूर जा चुके हैं, और हमारा उनमें से किसी से राब्ता नहीं हो रहा। बगैर कैंप के हम किस तरह इतनी खौफनाक सर्दी में रात गुजारेंगे? यकलख्त कैप्टन ब्रेम ने एक दरख्त के नीचे गौर से देखते हुए कहा। मिस्टर जोसेफ, यहाँ बर्फानी भेड़ियों के अलावा बर्फानी रीछ भी पाए जाते हैं। अजीब मुसीबत का शिकार हो चुके हैं, पहले भेड़िए, फिर मोजी सांप और अब बर्फानी रीछ। लगता है हम यहाँ गोल्डन पावर की तलाश में नहीं, बल्कि यहाँ मौत से लड़ने आए हैं। सर,
ہم برفانی ریچھوں کے مسکن میں پھنس چکے ہیں اور یہاں ارد گرد برفانی بھیڑیے ہیں جو ہم تک پہنچ سکتے ہیں۔ ارے اب سب گنے نکال لو اور جو بھی بھیڑیا نظر آئے اسے بھون ڈالو، اور جہاں سے برفانی بھیڑیے نظر آئیں وہاں درختوں کو ہی بموں سے اڑا دو۔ میرے خیال میں صرف یہاں سے نکلنے پر توجہ دیں۔ اگر کوئی برفانی ریچھ قریب آئے تو اس پر اٹیک کرنا ہی مناسب ہوگا۔ کیا تم میرے آرڈر سے منحرف ہو رہے ہو؟ اور تم چاروں کیا میرا منہ دیکھ رہے ہو؟ کیا میں نے آرڈر نہیں دیا؟ میجر ہیری نے اپنے روب میں ان کو بھی ڈانٹتے ہوئے کہا تو تنویر کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا، لیکن ٹائیگر نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے ٹھنڈا کر دیا۔ دیکھو مسٹر ہیری، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے باس عمران صاحب کے انڈر کام کرتے ہیں اور تمہارے باپ کے نوکر نہیں ہیں۔ بے شک تم کرنل راس کی غیر موجودگی میں اپنی ٹیم کے افسر ضرور ہو، لیکن اپنا روب اپنے ساتھیوں تک ہی رکھو۔ اور دوسری اہم بات یہ کہ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے ساتھی کیپٹن بریم کو جنگلات اور اس نے تمہیں درست مشورہ دیا ہے۔ اگر عمران صاحب ہوتے تو وہ تمہاری طرح احمقانہ مشورہ کبھی نہ دیتے۔ اگر اندھوں کی طرح ہر طرف بم فائر کیے گئے تو برفانی جنگل ہونے کے باوجود درختوں کو آگ لگ سکتی ہے، کیونکہ درندے تو ویسے ہی آگ کو دیکھ کر بھاگ جائیں گے لیکن ہم پھنس جائیں گے۔ جوزف نے اس کی طرف دیکھ کر منہ بنا کر کہا تو میجر ہیری اس بار چونک کر جوزف کو دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہے مسٹر جوزف، ویسا ہی کرنا ہے، کیونکہ عمران جیسا انسان بھی اس سے جنگلوں کا پرنس کہتا ہے اور اس کی باتوں پر عمل کرتا ہے۔ باتیں کرتے ہوئے وہ سب رکے نہیں تھے اور ان کی سپیڈ کافی تیز تھی۔ یہ ان کی خوش قسمتی تھی کہ ابھی تک ان کا کسی برفانی ریچھ سے ٹکراؤ نہیں ہوا تھا۔ وہ درختوں کے ایریے کو کراس کر کے ایک بار پھر کھلی جگہ آ گئے جہاں ساحل ان سے کچھ ہی فاصلے پر تھا، لیکن جس چیز کا خدشہ تھا وہی ان کے سامنے تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ بے شمار برفانی ریچھ سمندر کے کنارے موجود تھے، لیکن اس طرف تنویر وغیرہ کو اپنی بوٹ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ اچانک 2-3 ریچھوں کی نظر ان پر پڑ گئی۔ ان میں سے چند ریچھ گھراتے ہوئے ان کی طرف بڑھے تو جوزف اور کیپٹن بریم نے ان ریچھوں سے چند قدموں کے فاصلے پر بم گرائے، جس سے زوردار دھماکے ہوئے اور ریچھ گھبرا کر واپس پلٹ گئے۔ دھماکوں سے دیگر قد آور ریچھ بھی گراتے ہوئے ایک طرف ہٹ گئے اور اب ان کو صرف دیکھ کر ہی دور سے ہی گرانے لگے تھے۔ گڈ کیپٹن، لگتا ہے تم واقعی درندوں کی نفسیات اور جنگل کے ایڈونچر کا تجربہ رکھتے ہو، لیکن شکر کرو کہ ابھی تک خوفوار بھیڑیے ہمارے سامنے نہیں آئے، ورنہ بھیڑیا ایسا خوفناک اور خوفوار درندہ ہے۔ اب وہ تیزی سے چلتے ہوئے ایک برفانی پہاڑی کے اوپر چڑھے جو اتنی اونچی تھی، اور جیسے ہی انہوں نے پہاڑی کی دوسری طرف دیکھا ان کو بوٹ نظر آ گئی جس میں عمران اور اس کے ساتھی سفر کر کے آئے ہوئے تھے۔ ٹائیگر، ہم یہاں جس مقصد کے لیے آئے ہیں وہ تو پورا نہیں ہوا، اور پھر بزدلوں کی طرح یہاں سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ مسٹر تنویر، ہم سب بوٹ میں بیٹھ کر اسے آپریٹ کر کے باس سے رابطہ کرتے ہیں، کیونکہ باس کے بغیر ہم کسی ایشو پر کام نہیں کر سکتے، اور جیسے باس کہیں گے ہم ایسا کریں گے۔ لیکن ابھی تم بھی ہمارے ساتھ بوٹ تک چلو، محفوظ ہو کر باس سے رابطہ کرو۔ ہم سب بھی تمہاری طرح مشن اور ٹارگٹ کو ادھورا چھوڑنے کے حق میں نہیں ہیں، لیکن ماسٹر کے حکم کے بغیر ہم تو کچھ نہیں کریں گے۔ البتہ تم یہاں اکیلے رہنا چاہتے ہو تو رہ سکتے ہو۔ ہاں واقعی عمران کے مشورے درست ہوتے ہیں، تنویر نے قدرے پھیکے انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ یہ سب بوٹ کے قریب پہنچتے یک لخت ان کو دور سے سینکڑوں کی تعداد میں قداور سفید رنگ کے انتہائی خوفوار بھیڑیے دکھائی دیے جو تیزی سے ان کے قریب آ رہے تھے۔ فائر! جوزف، ہمارے پاس اتنا ایمونیشن نہیں ہے، کیونکہ اکثر ایمونیشن تو کل سانپوں سے مدبھیڑ میں نظر ہو چکا ہے۔ ہمارے پاس بھی کچھ زیادہ ایمونیشن نہیں ہے، جو کہ ہمارے لیے خطرے کی بات ہے، کیونکہ بچا کچھ ایمونیشن ہے جو ختم ہونے کو ہے۔ اچانک انہوں نے دیکھا ان گھراتے ہوئے خوفوار بھیڑیوں کی تعداد ان کے بے دریغ فائروں سے کم ہونے لگی تھی، لیکن وہی ہوا جس کا خدشہ تھا، اور ان سب کے پاس ایمونیشن ختم ہو گیا تھا۔ اور یہ دیکھ کر ان کے اوسان خطا ہو گئے کہ خوفوار بھیڑیوں کا ایک اور گروہ ان کی طرف آ رہا تھا۔ جی دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کامنٹ میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجئے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو ہماری مزید ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔
دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنے دوست توقیر نیاز توقیر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.